نحمده ونصلي على رسوله الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من اهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم اني اسالك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين تفسير سورة ابراهيم ركوع نمبر 4 آيات نمبر 22 وقال الشيطان اور کہے گا شیطان کیا کہے گا کب کہے گا جب فیصلہ چکا دیا جائے گا یعنی قیامت کے دن کا حساب کتاب اعمال تولے جائیں گے حساب کتاب لوگوں کے ہاتھ میں تھما دیا جائے گا تو پھر شیطان آ کے کیا کہے گا کیا کہے گا حقیقت یہ ہے کہ اللہ نے جو تم سے وعدے کیے تھے وہ سب سچے ہیں اور میں نے جتنے وعدے کیے تھے ان میں سے میں نے کوئی بھی پورا نہیں کیا یہ حقیقت شیطان کس دن کھولے گا یہ حقیقت شیطان قیامت کے دن جب اپنی دشمنی کا حق ادا کر چکا ہوگا اللہ نے قرآن میں بار بار کیا کہا ہے اِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ یہ تمہارا کُلًّا کُلًّا دشمن ہے اور دشمنی کرتا ہے کیسے کیسے کرتا ہے جیسے اس نے خود بتایا اس نے کہا میں ان کو امیدیں دلاؤں گا میں آرزوئیں دلاؤں گا میں تمنائیں ڈالوں گا ان کے دنوں میں اور ڈالتا ہے کبھی تمنا ڈالتا ہے کبھی آرزوئیں ڈالتا ہے کبھی خواہشیں پیدا کرتا ہے کبھی الجھا کے رکھ دیتا ہے امیدیں ڈالتا ہے کیا کرو ہاں تم سود لوگے تم سود کے اوپر لیز لوگے تمہاری ایک سے دو فیکٹریاں بن جائیں گی تم اپنی بیٹی کو بال کھول کے بے حیائی والا لباس پہنا کے آج مہندی کی محفل کے اوپر ناچ گانے کے لیے کھلا چھوڑ دو گی ایک سے ایک تمہاری لیڈ کلاس کی خواتین مائیں موجود ہیں بڑے اچھے گھر میں رشتہ ہو جائے گا امیدیں آرزویں الجھا دیتا ہے قرآن حدیث کے احکامات سمجھنے پر لیکن یہاں پہ کسی کو نہیں پتا چلنے دیتا کہ میں وعدے جھوٹے کر رہا ہوں میں امیدیں آرزویں تمنائیں جھوٹی دلوا رہا ہوں اور غلط دلوا رہا ہوں یہاں اپنے ناحق ہونے پر نہیں قیامت کے دن وہ کہے گا میرے سارے وعدے ساری امنگیں تمنائیں الجھانے والے طریقے غلط تھے ناحق تھے باطل تھے اور ویسے بھی یاد رکھیے گا وعدہ کس کا سچا ہے اللہ کے وعدے سچے ہیں اللہ قرآن میں فرماتے ان اللہ لا يخلف الميعاد پھر اللہ قرآن میں فرماتا ہے وَمَنْ أَوْفَ بِعَحْدِهِ مِنَ اللَّهِ اللہ سے زیادہ وعدہ اور کون پورا کر سکتا ہے اس میں کوئی شک کی بات نہیں کہ اللہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا وعدہ اللہ پورا کرتا ہے اور شیطان کے سارے وعدے جھوٹ ہیں لیکن یہ مکر کا دھوکے کا فراڈ کا اپنی غلط وعدوں کا معاملہ وہ جنت اور جہنم کے فیصلے کے بعد کرے گا اور پھر وہ کیا کہے گا میرا تم پر کوئی زور تو نہیں تھا میں اس کے سوا کچھ نہیں کر سکتا تھا کہ اپنے راستے کی طرف تمہیں دعوت دیتا اور تم نے میری دعوت کے اوپر لبیک کہا اب مجھے نہ ملامت کرو اپنے آپ کو ملامت کرو یہاں نہ تمہاری فریاد رسی کر سکتا ہوں نہ تم میری کر سکتے ہو شیطان ایک تو اپنے وعدوں کی حقیقت دنیا میں نہیں یہ دھوکے اور غرور کی حقیقت قیامت میں فیصلے کے بعد کرے گا اور دوسرا اس دن اس حقیقت کو بھی بے نقاب کرے گا کہ میرا تم پر کوئی زور نہیں اور حقیقت ہے یاد رکھئے گا کہ اللہ سبحانہ وتعالی سے شیطان نے جب مہلت مانگی تھی اِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ مجھے اس دوبارہ اٹھائی جانے والے دن تک مہلت دے تو اللہ سبحانہ وتعالی نے جو اس کو مہلت دی تھی وہ کس چیز کی تھی صرف وسوسہ ڈالنے کی شیطان کے پاس ابلیس کے پاس انسانوں کی دشمنی کرنے کے حوالے سے صرف ان کے دل میں وسوسہ ڈالنے کا اختیار دیا گیا اس سے زیادہ اس کے پاس کوئی قوت نہیں وسوسہ کس کو کہتے ہیں کسی چیز کے بارے میں ایک چھپا ہوا ایک پوشیدہ سا ایک مبہم سا ایک خواہش that's all اس سے زیادہ وہ کچھ نہیں کر سکتا یاد رکھئے گا وہ جبرن پکڑ کے کسی کے حلق کے نیچے ایک شراب کا پیالہ نہیں الٹ سکتا وہ جبرن کسی کے سر کے اوپر سے اس کی اوڑھنی نہیں چھین سکتا وہ جبرن کسی کو ایک غلط لباس نہیں پہنا سکتا all what the شیطان can do is ایک وسوسہ ڈال سکتا ہے ایک خیال ایک سوچ ڈال سکتا ہے
اس کے بعد اس وسوسے کو آگے لے کر چلنا انسان کی اپنی مرضی، اپنا اختیار اور اپنے ارادے پر مشتمل ہے۔ اسی لیے وہ کہہ گئے میرا تمہارے پر کوئی اختیار نہیں تھا، میں نے تمہیں ایک وسوسہ ڈالا تھا، تم اس کو لے کر چلے، اب میرے پر ملامت کیوں کرتے ہو، اپنے اوپر ملامت کرو، تمہارا گناہ ہے، میرا کوئی گناہ، میری کوئی زیادتی نہیں ہے۔ وسوسہ ہر عمل کے آغاز میں جو ابتدا ہے وہ وسوسے سے ہوتی ہے، ایک مبہم سا خاکہ۔ اس کے بعد مختلف مرحلے ہیں، شیطان وسوسہ ڈال سکتا ہے، اس کے بعد عمل تک مختلف مرحلے ہیں۔ وسوسے کے بعد اگلا مرحلہ تمنا کا، تمنا، آرزو، خواہش، یعنی ڈیزائر۔ تمنا، آرزو، خواہش کے بعد اگلا مرحلہ ارادے کا ہے، اور ارادہ جب پکا ہو جاتا ہے تو پھر وہ عزم بن جاتا ہے، اور عزم کے بعد پھر عمل یا فعل ہوتا ہے۔ یہ ہے مختلف مرحلے، پھر دوہرا دوں، وسوسہ، وسوسے کے بعد خواہش، آرزو، تمنا، اور پھر وہ جو کہتے ہیں نا ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، یہ دوسری سٹیج ہے وسوسے کے بعد، اور پھر اس کے بعد کسی چیز کا ارادہ۔ ارادے کو جب پکا کیا جاتا ہے تو پختہ ارادہ عزم بن جاتا ہے، اور پھر عزم کے بعد بھی عمل کرنے یا اس سے رکے رہنے کا اختیار اس شخص کے پاس ہے۔ اگر میں آپ کو مثال سے سمجھاؤں، مثلا ایک خاتون ایک محفل میں جاتی ہے، اور وہاں پہ کسی پتلی دبلی بڑی خوبصورت سی حسین اور جمیل خاتون کو ایک بے حیائی والا لباس پہنے ہوئے دیکھتی ہے، اب شیطان کیا کرے گا؟ شیطان صرف اس خاتون کے دل میں وسوسہ ڈالے گا، کتنی اچھی لگ رہی ہے، کتنی خوبصورت اور کتنی سمارٹ لگ رہی ہے، لوگ اس کی کتنی تعریف کر رہے ہیں، تو بھی ایسا پہن۔ بس یہ صرف وسوسہ ڈالے گا۔ اس کے بعد کے مرحلے جبرن اس کو وہ لباس پہنانا شیطان کا کام نہیں ہے، اس کے بعد اس کا اپنا اختیار ہے کہ وہ اپنے معاملے کو کہاں پہ روکتی ہے اور کہاں پہ عمل میں منتقل کرتی ہے۔ اگر وہ شیطان کا چیلا بن جائے گی اور شیطان کی پیروکار بن جائے گی تو پھر اس وسوسے کو وہ آرزو میں ببلی کر لے گی، ہاں اچھی تو لگ رہی ہے، کاش میں بھی ایسا پہنوں، کاش میں بھی ایسا اوڑوں، یہ آرزو ہے۔ شیطان کے وسوسے کے بعد اگلی چیز اس کی آرزو ہے، دا ڈیزائر، کہ میں یہ وسوسہ جو ڈالا گیا ہے میں اس کے مطابق عمل کروں۔ اس کے دل میں آرزو آئے گی، ہاں کاش میں بھی ایسا پہنوں۔ اس کاش کے بعد اگلی سٹیج کیا ہوگی؟ کہ وہ ارادہ کر لے گی کہ میرا وہ جو فلاں کپڑے کا جوڑا پڑا ہوا ہے، فلاں پیس پڑا ہوا ہے، اس کو میں ایسے سٹچ کروا کے ایسا پہن سکتی ہوں، یہ ارادہ ہے۔ پھر اس کے بعد اگلی سٹیج عزم، بس میں نے پکا ارادہ کر لیا، اب میں نے اس عید پہ یا فلاں شادی سے پہلے ایسا جوڑا فلاں کپڑے کا سلوانا ہی سلوانا ہے اور پہننا ہی پہننا ہے، یہ عزم ہے۔ شی کین سٹل سٹاپ، ابھی بھی رک سکتی ہے، اور یہاں تک بھی شیطان نے نہیں پہنچایا تھا، اس کے اپنے نفس نے اس کو پہنچایا تھا، جس کی لگام اس نے شیطان کے وسوسے کے ہاتھ میں پکڑا دی تھی۔ اور پھر عزم کے بعد کیا ہے؟ پکا ارادہ کرنے کے بعد، ڈٹرمن کرنے کے بعد، اب وہ اپنا جوڑا جا کے کسی درزی کو دے کے اس کا ڈیزائن سلوا کے اس کو پہن لیتی ہے۔ پہنایا کس نے تھا؟ شیطان نے صرف وسوسہ ڈالا تھا، اس وسوسے کی خواہش کو ارادے اور ارادے کو عزم اور عزم کو پھر عمل میں بدلنے کا اختیار انسان کے پاس خود تھا۔ یہی شیطان قیامت کے دن کہے گا، میرا تم پر کوئی زور نہیں تھا، میں تو کچھ بھی نہیں کر سکتا تھا، میں نے تو اپنے راستے کی طرف تمہیں دعوت دی اور تم نے میری دعوت پر لبیک کہا، مجھے ملامت نہ کرو، اپنے آپ کو ملامت کرو، جس نے خواہشیں اور آرزوؤں کو دلوں میں جنم لینے دیا تھا، خواہشوں اور آرزوؤں کے گلے گھونٹنے نہیں سیکھے تھے، لا الہ الا اللہ کہنے کے باوجود اپنے گلے کو، اپنی خواہشوں اور آرزوؤں کے گلے دبانے نہیں سیکھے تھے، نماز میں ضبط نفس سیکھا تھا، روزے میں ضبط نفس سیکھا تھا، لیکن اپنے آرزوؤں اور اپنی ارادوں اور اپنی تمناؤں پہ جب ضبط نفس نے سیکھا تھا، تمہارا اپنا قصور تھا، یو لیٹ یور سیلف گو یور سیلف، تمہارا اپنا قصور تھا، میرا کوئی قصور نہیں تھا۔ اور ویسے بھی ان وسوسوں سے بچنے کا طریقہ بھی تو حدیث نے بتا دیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا؟ آپ نے فرمایا ہر انسان کے دل کے دو حصے ہوتے ہیں، ہر انسان کے دل کے دو حصے ہوتے ہیں، ایک حصے میں اس کا شیطان، ایک حصے میں اس کا فرشتہ۔ جب تک وہ ذکر کرتا رہتا ہے تو اس کا شیطان وہاں سے بھاگ جاتا ہے، جب وہ ذکر چھوڑتا ہے
تو شیطان آ کے اپنے دل کے حصے میں چونچ رکھ کے ایک وسوسہ ڈال دیتا ہے. تو لہٰذا اس وسوسے سے بچنے کا طریقہ بھی ہمیں قرآن و حدیث نے بتا دیا. تو شیطان یہی کہے گا تمہارے رب نے تو تمہیں میرے وسوسوں سے بچنے کا طریقہ بھی بتایا, مجھے صرف وسوسوں کا اختیار دیا, اگلا اختیار تمہیں سکھایا اور رائٹ اینڈ رانگ کا تصور تمہیں قرآن و حدیث سے سمجھایا, اب قصور کس کا ہے, میرا یا تمہارا؟ وہ بالکل ٹھیک ہوگا یہ بات کہنے میں. اور پھر کہے گا نہ میں تمہاری فریاد رسی کر سکتا ہوں نہ تم میری کر سکتے ہو, اس سے پہلے جو تم نے مجھے خدائی میں شریک بنایا تھا. شیطان کو خدائی میں شریک کیسے بنایا جاتا ہے؟ شیطان کی پوجا تو کبھی کسی نے نہیں کی, شیطان کو سجدہ تو کسی نے نہیں کیا, روزہ بھی کبھی کسی نے شیطان کے لیے نہیں رکھا, اور نہ حج کبھی کسی نے شیطان کے لیے دیا, اور نہ ہی کبھی کسی نے زکات شیطان کے نام پر دی. شیطان کو خدائی میں شریک بنانے کا مطلب کیا ہے جو قیامت کے دن شیطان کہے گا؟ اللہ کا ایک حق کیا ہے کہ اطاعت اس کی جائے, بندگی اس کی جائے. اللہ کا اختیار, وہ الہ ہے, اللہ کی پہلی صفت, اللہ کا پہلا اختیار, اللہ کا پہلا حق یہ ہے کہ وہ الہ ہے. ہم کلمہ طیبہ میں اللہ کی پہلی کس صفت اور اختیار کا اقرار کرتے ہیں؟ لا الہ الا اللہ. اللہ کی پہلی کون سی صفت ہے جس کا ہم دعویٰ اور اقرار کرتے ہیں دین میں داخل ہونے پر؟ اس کے الہ ہونے پر. اور الہ ہونے کا مطلب کیا ہے؟ کہ اس کے علاوہ کسی اور کی بندگی نہ کی جائے, کسی اور کی اطاعت نہ کی جائے. تو جب اللہ کی مرضی کے خلاف شیطان کی بندگی کی گئی, اس کی اطاعت کی گئی, اس کے احکامات مانے گئے, جو لباس رحمان نے بتایا ہے اس رحمان کو چھوڑ کے شیطان کا دکھایا ہوا لباس پہن لیا, جو نظام معیشت رحمان نے سمجھایا ہے اس نظام معیشت کو چھوڑ کے شیطان کا ڈسا ہوا سودی نظام مان لیا, تو یہ کس کو الہ بنایا جا رہا ہے؟ یہ شیطان کو الہ بنایا جا رہا ہے. تو شیطان کہے گا جو تم نے پہلے مجھے خدائی میں شریک بنایا تھا نا, میں اس سے بری ذمہ ہوں. ایسے ظالموں کے لیے تو دردناک سزا یقینی ہے. یہ سزا وہ دنیا میں نہیں سمجھنے دیتا, قیامت کے دن جب سزا جزا کا فیصلہ ہوگا تو اس دن وہ لوگوں کو یہ سزا اور اپنے دھوکے اور اپنے غرور کی کیفیتیں سمجھائے گا. اللہ ہمیں ان آیات سے دنیا میں ان کے رویوں, اس کے رویوں اور اس کے چیلوں کے رویوں کو سمجھ کر اس سے بچنے کی توفیق عطا فرما. بخلاف اس کے جو لوگ دنیا میں ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے, وہ تو ایسے باغوں میں داخل کیے جائیں گے جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی, وہ وہاں اپنے رب کے اذن سے ہمیشہ رہیں گے. میں آپ کو بہت دفعہ یہ ہائی لائٹ کرتی ہوں نا کہ جنت کی نعمتیں کیسی ہیں, ہمیشگی کی نعمتیں ہیں. اللہ یہ قرآن میں ہمیشہ جنت کے ساتھ کیوں بتاتے ہیں؟ تاکہ ہمیں اس دنیا کی عارضی زندگی کے مقابلے میں اس ہمیشگی کی ابدی زندگی کا خرس آ جائے. وہاں ان کا استقبال سلامتی کی مبارک بات سے ہوگا. کیا تم دیکھتے نہیں ہو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کلمہ طیبہ کو کس چیز کے ساتھ مثال دی ہے؟ مثلاً کلمتن طیبتن کشجرتن طیبتن, بڑی خوبصورت سی مثال اور بڑا گہرا پیغام اور بڑے کثیر اصول اور سبق ہیں اس آیت میں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں بہت سی چیزوں کے لیے مثالیں دے کر بات سمجھائی, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سی چیزوں کے لیے مثال دے کر بات سمجھائی. یہ تعلیم کا بہت افیکٹو ذریعہ ہے. بات دیکھ تمثیل اور مثال, اگزامپلز اور سملیز, روزمرہ زندگی کی مثالیں دیکھ کر بات سمجھانا, یہ ایجوکیشن کا ایک بہت افیکٹو ٹول ہے. کیوں؟ قرآن میں بھی نظر آتا ہے, حدیث میں بھی نظر آتا ہے. ایک تو اسے بات بہت اچھی طرح سمجھ میں آتی ہے, بات بہت اچھی طرح سمجھ میں آتی ہے. دوسرا, بات ذہن نشین بہت اچھی طرح ہو جاتی ہے, اور اس بات کا سارا متن اور سارا لبے لباب سمری کے ساتھ نٹ شیل میں جو ہے اس کی تشریح بھی ہو جاتی ہے. اللہ نے بڑی خوبصورت مثال دی. اللہ کلمہ طیبہ کی مثال ایک ایسی مثال دیتا ہے جیسے ایک اچھے ذات کا درخت جس کی جڑیں زمین میں گہری جمی ہیں, شاخیں آسمان تک پہنچی ہیں, وہ ہر آن اپنے رب کے حکم سے پھل دے رہا ہے. یہ مثالیں اللہ اس لیے دیتا ہے کہ لوگ ان سے سبق حاصل کریں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کلمہ طیبہ کا تذکرہ فرمایا. یہ کلمہ طیبہ جو اسلام کی بنیاد ہے, دین کی آغاز ہے,
دائرہ اسلام میں داخل ہوتے وقت انسان یہ سات حرفی کلمہ ہی تو پکارتا ہے. یہ سات حرفی کلمہ اللہ کے ہاں ایک بہت پسندیدہ کلمہ ہے, بہت افضل ذکر بھی ہے, اور یہ وہ کلمہ ہے کہ جس کو پکار دینے سے انسان کی قیفیت, حیت اور اس کا درجہ کہیں سے کہیں بدل جاتا ہے. یہ کلمہ پڑھنے سے پہلے وہ کافر تھا, کلمہ پڑھنے کے بعد توحید پرست مسلم بن جاتا ہے. کلمہ پڑھنے سے پہلے وہ جہنمی تھا, کلمہ پڑھنے کے بعد عین ممکن ہے کہ جنتی بنا دیا جائے. زمین آسمان کا فرق برپا ہو جاتا ہے. کلمہ پڑھنے سے پہلے یہ اللہ کا مبغوض تھا, ملعون تھا. اللہ کے فرشتے اس پر لعنت کرتے تھے, اللہ کو اس پر غضب اور غصہ اور قہر آتا تھا, اللہ کے ناپسندیدہ بندوں میں سے تھا. اور کلمہ پڑھنے کے بعد کیا کیفیت کا فرق ہے, اللہ کے محبوب بندوں کی صف میں شامل ہو جاتا ہے, اللہ کے غضب سے بچ جاتا ہے, اللہ کی رحمتوں اور برکتوں کا مستحق ہو جاتا ہے. پہلے کافر, پھر مسلم, پہلے مبغوض, پھر محبوب, پہلے جہنمی, پھر جنتی. کتنی زبردست ٹرانسفارمیشن, ریڈیکل ٹرانسفارمیشن. کیا صرف زبان سے پکارنے سے؟ یہ سات حرف زبان سے پکار دینے سے فرق پڑ جاتا ہے. اتنا زمین آسمان کا فرق, اتنا 180 degrees کا فرق, کیا صرف سات حرف پروناؤنس یا اٹر کرنے سے؟ نہیں, صرف زبان سے پکارنا نہیں, صرف زبان سے پکارنا نہیں, اس سے زیادہ بھی کچھ مزید درکار ہے. اچھا, کلمہ پڑھنے کے بعد اپنا نام بدل لینا. کسی نے کلمہ پڑھ لیا, پہلے اس کا نام گونت سنگھ تھا, یا فلاں کوئی اور ہندو کا کسی سکھ کا نام تھا موہن سنگھ تھا, اس کے بعد نام بدل کے عبداللہ رکھ لینا, کیسے فرق پڑے گا؟ کلمہ بھی پڑھ لیا, نام بھی بدل لیا, کلمے کا دعویٰ بھی کر لیا, نام بھی بدل لیا, کیا صرف اس سے فرق پڑے گا؟ اچھا نہیں, صرف نام بدلنے سے نہیں, اپنا حلیہ بھی بدل لیا. پہلے وہ ہندوؤں کی طرح وہ دھوتی پہنتا تھا, اب اس نے مسلمانوں کی طرح شلوار قمیض اور اپنے سر پہ پگڑی یا ٹوپی پہننی شروع کر دی. پہلے وہ ہندنیوں کی طرح ساڑی پہنتی تھی, بندیاں اور تلک لگاتی تھی, اب اس نے مسلمانوں کی طرح حجاب اور وہ لباس بھی پہننا شروع کر دیا, کیا اس سے فرق پڑ جائے گا؟ اس نے کلمہ بھی پڑھ لیا, پروناؤنس کر لیے وہ سات حروف, نام بھی بدل لیا, اس نے اپنا حلیہ اور اس نے اپنا لباس بھی بدل لیا. مزید, اس نے اپنا اعلان کروا لیا, پہلا اس کا نام کافروں کی ووٹر لسٹوں میں تھا, ہندوؤں اور سکھوں کی ووٹر لسٹوں میں تھا, اس نے اپنا نام منتمل کر کے مسلمانوں کی ووٹر لسٹوں میں ڈال دیا, کیسے فرق پڑے گا؟ زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ, تو کیا حاصل, کیا ضروری ہے؟ نگاہ و خرد مسلم نہیں تو کچھ بھی نہیں, دل کا بدلنا ضروری ہے. یہ کلمہ دل کو جب تک نہیں بدلے گا یہ ٹرانزیشن نہیں آئے گی. یہ مبغوض محبوب کب بنتا ہے, یہ جہنمی جنتی کب بنتا ہے, یہ رویے نہیں جب تک بدلتے تب تک نہیں. لا الہ الا اللہ کہنے والا حقیقتاً جب تک لا کی تلوار نہیں چلا دیتا, لا کی تلوار نہیں چلا دیتا اللہ کے علاوہ باقی تمام اطاعتوں پر, تب تک یہ معاملہ نہیں ہوتا. لا الہ الا اللہ وعدہ ہے, قول و قرار ہے, معاہدہ ہے بندے اور بندے کے رب کے درمیان, اور یہ وعدہ کرنے کے بعد وہ اقرار کیا کر رہا ہوتا ہے؟ اللہ تیرے علاوہ کسی کی بندگی نہیں کروں گا, تیرے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کروں گا. کیا ہے قول و قرار؟ نماز پڑھوں گا, روزہ رکھوں گا, زکات دوں گا, حج کروں گا, صرف تجھے راضی کرنے کے لیے, تیرے علاوہ ریا, دکھاوے, اسراف, نمود و نمائش کے لیے نہیں کروں گا, دنیا دنی کے فائدے حاصل کرنے کے لیے نہیں کروں گا. یہی مطلب ہے لا الہ الا اللہ کا. اور لا الہ الا اللہ کا دوسرا مطلب, تیرے علاوہ کسی اور کی بندگی نہیں کروں گا, کسی کی اطاعت نہیں کروں گا. اگر میرے گھر والوں, میرے رشتہ دار, میرے ازواج, میرے بچے, میرے ماں باپ, میری برادری, میرا معاشرہ, میری حکومت, میرے ان چیزوں کے قوانین, میرے رسومات, میرے رواج تیرے احکامات کے مطابق ہیں, الحمدللہ میں مانوں گا. لیکن اگر اس دائرے میں سے کسی کا کوئی حکم, کوئی رسم, کوئی قانون تیرے احکامات اور حدود سے کلیش کرتا ہے, لا الہ الا اللہ, میں نے لا کی تلوار چلا کے تمام اطاعتوں کا پیمانہ توڑ دیا, یہ ہے وہ کلمہ.
یہ ہے وہ سات حرفی کلمہ اٹر اور پروناؤنس کرنے کے بعد رویہ جس سے وہ ریڈیکل ٹرانسفارمیشن ہوگی. بڑا خوبصورت کلمہ ہے, نجات کا ذریعہ ہے, عافیت کا ذریعہ ہے. اللہ اس کی مثال بڑے خوبصورت طریقے سے بتا رہے ہیں کہ جیسے ایک اچھی ذات کا درخت. مثال سے بات سمجھ لیجئے, کلمہ طیبہ کا بیج ڈالنے کے بعد اللہ مومن کو شجرتن طیبتن سے تمثیل کے ذریعے بات سمجھا رہے ہیں. ہوتا کیا ہے, جب کوئی شخص پہلے درخت اور بیج کی مثال دیکھیں اور پھر ہم کلمے اور مومن کی مثال کو اس تشبیہ سے سمجھیں گے. جب کسی زمین کے اندر ایک اعلیٰ نسل کا بیج اعلیٰ نسل کا ہونا ضروری ہے. جب کسی زمین میں اعلیٰ نسل کا بیج ڈالا جاتا ہے اور زمین کیسی ہوتی ہے, نرم ہوتی ہے, ہموار ہوتی ہے, زرخیز ہوتی ہے, اور پھر اس پر آبیاری اور پانی بھی برستا ہے, سورج کی شعائیں بھی پڑتی ہیں, تو کیا ہوتا ہے, وہ بیج پھٹتا ہے, اس کا شگوفہ کھل جاتا ہے. اور بیج میں سے ہمیشہ پہلے کیا نکلتا ہے, کچھ جڑیں نکلتی ہیں, ایسا ہی ہوتا ہے نا. ہمیشہ جو جرمنیشن آف سیڈ, جب سپراؤٹ کرتا ہے سیڈ, تو اس کے اندر سے جڑیں نکلتی ہیں اور وہ جڑیں نیچے کی طرف زمین میں جا کر اس بیج کو مضبوط وہاں پہ اینکر کر دیتی ہیں, اس کو مستحکم کر دیتی ہیں جڑیں, اور پھر وہ جڑیں بھی پانی اور توانائی اور قوت کا ذریعہ بنتی ہیں. اب جب بیج میں سے جڑیں نکل آئیں اور وہ بیج وہاں پہ مضبوط ہو گیا, مستحکم ہو گیا, ٹک گیا, جم گیا, اور وہ جڑوں نے مزید قوت, منرلز, پانی, طاقت, معدنیات اس بیج کو دیے, تو پھر بیج کے اوپر سے ایک چھوٹا سا شگوفہ نکلتا ہے. بڑے پیارے پیارے ننے منے باریک باریک کونپلیں نکلتی ہیں جو زمین کے سینے کو پھاڑ کے نکلتی ہیں, اتنی نازک, اتنی نرم. اور پھر مزید پانی, ہوا, سورج, معدنیات سب انٹریکٹ کرتے ہیں, تو یہ چھوٹی چھوٹی کونپلیں گدراتی ہیں, بڑی ہو جاتی ہیں, اور اس میں سے اور پتے نکلتے ہیں, اور پھر بڑا ہوتا ہوتا یہ انیشل نکلنے والی چھوٹی سی کومپل جو نکلی تھی وہ ایک تنا بن جاتا ہے الٹیمیٹلی, اور تنے کے اوپر لمبی لمبی ٹہنیاں آ جاتی ہیں. پہلے تو ایک چھوٹی سی کومپل تھی نا, وہ کومپل فائنلی تنا بن جاتے ہیں اور پھر اس تنے میں شاخیں آ جاتی ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اس کی جڑیں زمین میں گہری اور شاخیں پھر آسمان تک پہنچ جاتی. کتنی شاخیں, پھر اس کے اوپر برگ و بار, پھر اس کے اوپر پتے, پھر اس پہ پھول لگتے ہیں, پھر وہ پھول پھل بن جاتے ہیں. یہ ہے کلمہ طیبہ کا نتیجہ. ایسا ہی ہوتا ہے جب اللہ کا کرم ہوتا ہے نا, اور اللہ کے فضل اور اللہ کے خاص انعام, اللہ کا سب سے بڑا انعام کیا ہے, دین اسلام. تو اللہ کے خاص اسلام کی نعمت جب کسی کو ملتی ہے, یشرح صدرہ للاسلام, اللہ اس کا سینہ اسلام کے لیے کھولتا ہے, تو کیا کرتا ہے, مومن کے دل پر کلمہ طیبہ کا بیج پڑ جاتا ہے. اگر مومن کا دل کیسا ہو, سخت نہ ہو, اگر وہ شخص کا دل نرم ہو, اگر اس کے دل میں کوئی کجی, کوئی ٹیڑھ نہ ہو, سیدھا ہو, ہموار ہو, نرم ہو اور زرخیز بھی ہو, تو یہ اعلیٰ نسل کا کلمہ طیبہ کا بیج جب اس انسان کے دل میں پڑتا ہے اور پھر قرآن اور حدیث کی تعلیمات کا پانی بھی اس کو لگتا ہے, تو پھر کیا ہوتا ہے, سب سے پہلے جڑیں نکلتی ہیں کلمہ طیبہ کے بیج میں سے دل میں, روحانی عبادات کی, تقویٰ, شکر, صبر, ذکر, توکل, قناعت, حب الہی, حب رسول, فکر آخرت, یہ جڑیں نکلتی ہیں پہلے, اور یہ جڑیں اس کلمہ طیبہ کے ایمان کے بیج کو اس مومن کے دل میں جما دیتی ہیں, اس کو قوت دیتی ہیں, اس کو طاقت دیتی ہیں. جب یہ قوت اور طاقت دیتی ہیں تو پھر پتہ کیا نکلتا ہے, اس بیج کے اوپر سے اعمال صالحہ کی چھوٹی سی ایک کومپل نکلتی ہے. ممکن ہے وہ نماز کی ہو, چھوٹی سی نماز کی کومپل نکلتی ہے. ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, یہ نماز پھر باقی چیزیں خود ہی دور کر دیتی ہے نا.
کہ چھوٹی سی کمپل نکلتی ہے اس کلمہ طیبہ کے بعد اعمال صالحہ کی، اور پھر جب اس کو قرآن کی تعلیمات کا پانی ملتا رہتا ہے، اس پر سراج منیرہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور سنت اور حدیث کی تعلیمات کی روشنی پڑتی رہتی ہے ان کمپلوں پر، اور ظاہر ہے وہ شخص اس چھوٹی سی کمپل کا کیڑوں سے، گرمی سردی بدتوں شرک کی ہواوں سے اس کی حفاظت کرتا ہے، تو یہ کمپل گندراتی ہے، بڑی ہوتی ہے، اور پھر یہ کیا بن جاتی ہے؟ ایک تنا بن جاتی ہے جس میں دین کی عبادات کا ستون ہوتا ہے، نماز، روزہ، زکاة، حج، یہ دین کا تنا بن جاتا ہے. یہ مومن کی تشخیص ہو رہی ہے، یہ مومن کی تخلیق ہو رہی ہے، یہ مومن کا تربیت اور تزکیہ ہو رہا ہے اس کلمہ کے بعد. اس کی یہ دین کی عبادات اس کا تنا بن جاتی ہیں، یہ دین کے ستون اس کے تنے بن جاتے ہیں، اور پھر شاخیں نکلتی ہیں حقوق اللہ کی، حقوق العباد کی، جہاد کی، ہجرت کی، دعوت کی، تبلیغ کی شاخیں نکلتی ہیں حقوق اللہ کے زمرے میں، ہمسائیوں کے، ملازموں کے، والدین کے، رشتہ داروں کے، ازواج کے، بچوں کے حقوق کی شاخیں نکلتی ہیں، اور پھر ان کے اوپر پتے نکلتے ہیں فضائل اعمال کے، اخلاق کے، اخلاق کے پھول نکتے ہیں وہاں، اور پھر وہاں پہ برگ و بہار آتا ہے، وہاں پہ پھل لگتے ہیں. یہ ہے کلمہ طیبہ سے بننے والا ایک شجرتن طیبتن کا مومن. سمجھ میں آیا؟ کلمہ طیبہ سے ایک مومن کیسے بنتا ہے؟ اور پھر آگے چلیں، مومن کیسا ہوتا ہے اپنے ماحول میں؟ بالکل ویسا ہی ہوتا ہے جیسے شجرتن طیبتن ایک ماحول میں اثرات مرتب کرتا ہے. اب درخت، خوبصورت بڑا سا ایک درخت دیکھا کبھی آپ نے؟ دیکھیں وہ ماحول میں کیا کرتا ہے، اس کے کیا کیا فائدے ہوتے ہیں، اسے کیا کیا برکتیں، کیا کیا فیوز ملتے ہیں. ایک خوبصورت سا بڑا سا گھنا سا تناور درخت کسی زمین پر کھڑا ہوتا ہے، ماحول کو کتنا مزین کر دیتا ہے. ماحول کی گندگی، کثافتیں، گرد. پودے کیوں لگاتے ہیں ہم؟ جہاں جتنا سبزہ، جتنی رویدگی، جتنے پلانٹس، نباتات، جتنے درخت ہیں، وہاں کی آب و ہوا اتنی زیادہ معتدل، اتنی زیادہ صاف ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی؟ تو یہ ایک درخت کیا کرتا ہے اپنے ارد گرد، اپنی انوائرمنٹ، انوائرمنٹ کی پولوشن، ماحول کی گندگی، ماحول کی کثافتوں کو صاف کر دیتا ہے، ہوا کو صاف کر دیتا ہے. یہ درخت پورے ماحول کو اور انوائرمنٹ کو خوشنما بنا دیتا ہے. سبزہ، وہ درخت لہلہاتا ہے، ماحول خوبصورت ہو جاتا ہے، پرسکون ہو جاتا ہے، ٹھنڈا ہو جاتا ہے، صاف ہو جاتا ہے، گندگیاں چھٹ جاتی ہیں، ہوا کو صاف کر دیتا ہے درخت، کثافتوں کو دور کر دیتا ہے درخت، اور پھر نظارہ حسین کر دیتا ہے، ماحول دلکش کر دیتا ہے. وہ لہلہاتا ہوا ایک درخت دیکھ کے لوگوں کی آنکھیں سبزے سے ٹھنڈی ہو جاتی ہیں، ہے نا؟ اور پھر یہ درخت کتنے لوگوں کا سایہ بن جاتا ہے، کتنے لوگوں کو سایہ فراہم کرتا ہے، اور سایہ سکون دیتا ہے، آرام دیتا ہے، راحت دیتا ہے. ارد گرد کی گرمی، سردی، دھوپ، بارش، طوفان، آندھی سب سے مسافروں کو، اپنوں کو، پرائیوں کو فیض پہنچاتا ہے. یہ ہے درخت. اور پھر یہ درخت، اس کے اوپر لگنے والے پھول، یہ درخت صرف ہوا کو صاف نہیں کرتا، اس کے اوپر لگنے والے پھول ماحول کو معطر کر دیتے ہیں. کتنی بھینی بھینی خوشبو ہوتی ہے، پورا ماحول، وہ گندی ہوا صاف، اور پھر گندی ہوا صاف اور خوشبودار اور معطر ہوا سے بدل دیتا ہے درخت. اور پھر یہ شجر کیا کرتا ہے، اس شجر سے فائدہ کون کون اٹھاتا ہے؟ اس کو دیکھ کر لوگوں کی آنکھیں ٹھنڈی، اس کی ہوا سے لوگوں کی صحت، ایمان، قوتیں، طاقتیں میں بہتر، اور پھر اس کے سائے سے لوگ فیضیاب. اس کے تو تنے کے ساتھ ٹیک لگا لیتے ہیں لوگ، سہارا بن جاتا ہے، بوڑھے ماں باپ کی بھی ٹیک بن جاتا ہے. کتنے مسافروں کو سہارا دیتا ہے، کتنے مسافروں کو سایہ دیتا ہے، اور صرف انسان ہی نہیں، چرند، پرند،
حیوانات, کتنے پرندے ان کی شاخوں کے اندر اپنے گھونسلے بناتے ہیں, کتنے پرندوں کے بچے ان کی شاخوں کے اوپر اپنا بسیرا پا کر پھر اڑانے سیکھتے ہیں. یہ ایک درخت ہے جو اپنے ماحول کو کتنے فیض پہنچا رہا ہے. اور پھر یاد رکھیے گا, یہ سارا کام کون کرے گا؟ اس تشبیہ سے اللہ سمجھانا کیا چاہتا ہے کہ جس کے دل میں کلمہ طیبہ پڑا وہ مومن بنا, اس کو بھی اپنے ماحول اور اپنے معاشرے کے لیے سارے کام کرنے ہیں. مومن اپنے معاشرے کے لیے کیا کرتا ہے؟ شریر ہوتا ہے؟ نا, مفید ہوتا ہے. کتنا مفید, کتنا پوزیٹو, کتنا پروڈکٹیو, کتنی زبردست آؤٹ کمز, اس درخت سے بھی زیادہ. مومن کیا کرتا ہے, مومن سے کیا فائدے پہنچتے ہیں اس کے ماحول کو, اس کی بستی کو, اس کے گھرانے کو, اس کے ارد گرد, اس کی قوم کو, اس کے معاشرے کو, اس مومن سے کیا فائدے پہنچتے ہیں؟ وہ شخص جس کے دل میں کلمہ طیبہ رچ بس گیا تھا, جڑیں آ گئی تھیں, عبادات کے ستون بن گئے تھے, حقوق اللہ اور حقوق العباد کی شاخیں آسمان تک اٹھ گئی تھیں, یہ اپنے ماحول اور اپنے معاشرے کے لیے مفید بن جاتا ہے. وہ مومن ماحول کی گندگیوں کو دور کرتا ہے, امر بالمعروف کرتا ہے, نہیں المنکر کرتا ہے. یدعون الی الخیر یامرون بالمعروف وینہون عن الخیر کا کام کرتا ہے, معاشرے کے اندر گندگیوں کو دور کرتا ہے. بے حیائیاں, فحاشیاں, اوریانیاں, بدکاریاں, چوری, زنا, ڈاکہ, رشوت, اس کے خلاف آواز اٹھاتا ہے, معاشرے سے گند نکالنے کی کوشش کرتا ہے. اور معاشرے کے اندر اپنے پھولوں کی, قرآن کی, حدیث کی, آیات الہی کی, احکامات الہی کی, حدود اللہ کی بھینی بھینی خوشبو سے معاشرے کے ماحول کو معطر کر دیتا ہے. یہ ہے مومن, اللہ ہمیں ایسا مومن بنا دے. یہ مومن جہاں پہ ہوتا ہے اس کو دیکھ کر اس کے ماں باپ کی آنکھیں بھی ٹھنڈی ہوتی ہے. اللہ ہماری اولادوں کو ہماری لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے, ہمیں اپنے والدین کی آنکھوں کی اور قبروں کی ٹھنڈک بنا دے. یہ مومن جہاں پہ بھی ہوتا ہے, جس بستی میں ہوگا, جس گھرانے میں ہوگا, جس برادری میں ہوگا, لوگوں کے لیے سکون کا ذریعہ ہے, راحت کا ذریعہ ہے, ماحول کو خوشنما اور خوبصورت بنانے اور پرسکون بنانے کا ذریعہ بنتا ہے. اور پھر کتنا خوبصورت اور کتنا دلکش بن جاتا ہے وہ نظارہ جہاں پہ مومن ہوتا ہے. اور پھر مومن سے اس کے ارد گرد غریب, مسکین, محتاج, بیوہ, یتیم, بہت سے لوگوں کا سہارا بن جاتا ہے وہ مومن. اپنے بوڑھے ماں باپ کے لیے ٹیک بن جاتا ہے وہ مومن اس درخت کی طرح. معاشرے کے غریبوں, مسکینوں, محتاجوں, بیواؤں, مفلسوں کے لیے وہ سہارا سایہ بن جاتا ہے, ظلم کے خلاف ایک سایہ بن جاتا ہے, زیادتیوں کے خلاف ایک پروٹیکشن بن جاتا ہے. معاشرے کے ظلم, زیادتی, آندھی, طوفان, حق تلفیاں, ناانصافیوں کے خلاف سایہ فراہم کرتا ہے ضرورت مندوں, حاجت مندوں کو. اور پھر مومن صرف انسانوں کو نہیں, حیوانات کو, چرند کو, پرند کو, سب کو فیض پہنچاتا ہے. رحمت للعالمین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے مطابق. اور یاد رکھیے گا کہ جب ایک درخت کے اوپر, جب درخت کے اوپر پھل لگتے ہیں تو اس کی شاخیں جھک جایا کرتی ہیں. مومن کے اوپر, مومن ایک ایسا درخت ہے کہ جب اس کے اوپر اعمال صالحہ کا پھل لگ جائے نا تو اس کے اندر شاخوں کے اندر کھچاؤ اور تکبر نہیں, اس کے اندر عاجزی آ جاتی ہے. یاد رکھیے گا, پھل جتنا زیادہ ہو شاخیں اتنی جھکتی چلی جاتی ہیں. مومن کے دل میں جتنا تقویٰ, علم کا جتنا کثرت, عبادات اور اعمال صالحہ کی جتنی, جتنا پھل زیادہ لگتا جائے اتنی عاجزی, اتنی انکساری بڑھتی چلی جاتی ہے. مکمل تکبر مومن کا طریقہ نہیں, مکمل عاجزی مومن کا طریقہ ہے جب اس کی شاخوں پر اعمال کا پھل لگنے لگے اور عبادات کا پھل لگنے لگے.
اچھا اگر درخت کی تشبیہ سے مومن کو سمجھنا ہی ہے تو دیکھیں یاد رکھیے درخت صرف اپنی زندگی میں بھی نہیں اپنے مرنے اور کٹنے اور گرنے کے بعد بھی مفید رہتا ہے اور بسا اوقات کچھ درخت اپنی زندگی میں اتنے مفید نہیں جتنے اپنے کٹنے اور اپنے گرنے اور اپنے مرنے کے بعد مفید ہو جاتے ہیں. درخت تو کٹ بھی جائے درخت گر بھی جائے تو کیا کرتا ہے؟ کہیں جلایا جاتا ہے اور جلایا جائے تو کس چیز کا ذریعہ بنتا ہے؟ آگ جلتی ہے تو روشنی ہوتی ہے, ماحول منور ہوتا ہے, اور جب آگ جلتی ہے تو گرمی حدت حرارت پیدا ہوتی ہے. یہ آگ بہت سے کام بھی کرتی ہے, بہت سے کھانے بھی پکاتی ہے, پنچکیاں بھی چلاتی ہے, بہت سے اور کام کرتی ہے, اور یہ لکڑی جلنے پر معاشرے اور ماحول کو منور بھی کرتی ہے. یہی لکڑی جلنے کے بعد کٹنے کے بعد پورے انسانوں کے لیے کتنے مفید کام کرتی ہے. کہیں بڑھائی کشتی بناتا ہے, کہیں کوئی میز بناتا ہے, مرنے کے بعد بھی یہ فیض انسانیت کو پہنچاتا رہتا ہے درخت. یہی ہے مومن. مومن اپنے بعد بھی اپنے لیے یہ کام چھوڑ جاتا ہے. انسان فوت ہو جاتا ہے, اس کے عمل کا سلسلہ, مومن کے امن کا سلسلہ منقطع ہوتا ہے. تین چیزیں جاری رہ جاتی ہیں, وہ علم نافع جو وہ لوگوں تک پہنچا گیا. وہ کیا کرتا ہے؟ اس درخت کی طرح جل جل کے لوگوں تک قرآن و حدیث کا نور پہنچاتا رہتا ہے. مرنے کے بعد بھی اپنے کوئی سلسلہ چھوڑ جاتا ہے کہ اس کے بعد بھی قرآن و حدیث کا نور معاشرے کو منور کرتا رہے. ایک مومن اپنے بعد بھی ایمان کی حرارت کا اہتمام کر جاتا ہے. ایک مومن ہے, اس کے قصے, اس کے رویے, اس کے انداز, اس کی سنتیں, اس کی کہانیاں لوگوں کے اندر ایمان کی حرارت پیدا کرتی رہتی ہیں. اس کی تعلیمات, اس کی تبلیغ, اس کی دعوت, اس کی ذات کی مثال لوگوں کو ایمان کی حرارت دیتی رہتی ہے. یہ مومن ہے. مومن مرنے کے بعد بھی اپنے مفید کام جاری چھوڑ جاتا ہے, اپنے صدقہ جاریہ چھوڑ جاتا ہے. اور یاد رکھیے گا, ہر درخت اپنے کٹنے یا اپنے گرنے سے پہلے اپنی اگلی نسل کو تیار کر جاتا ہے. بیج پیدا کرتا ہے, یہ بیج مختلف علاقوں میں جاتے ہیں. اور یاد رکھیے گا, یہ فطرت کا طریقہ ہے کہ ہر درخت کے گرنے, اس کے کٹنے, اس کے مرنے, اس کے دنیا سے, اس کی زمین سے جڑ کے اکھڑنے سے پہلے ویسے شجرت ان طیبت ان پہلے تیار کر دیے جاتے ہیں. مجھے یاد ہے ایک دفعہ میں بچوں کے ساتھ ایک پارک میں گئی اور وہاں پہ ایک بہت خوبصورت سا بڑ کا درخت تھا, اور میں وہاں پہ بیٹھی بہت دیر دیکھتی رہی. اس کے نیچے بہت سے چھوٹے چھوٹے پودے اس کے ساتھ کے تھے, اور میں کتنی دیر ان چھوٹے چھوٹے پودوں کو دیکھتی رہی, اور میں سوچتی رہی کہ آج اس کے سائے کے نیچے تو شاید یہ پورے پروان نہیں چڑھ رہا ہے, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ پودے ہمیشہ کیا ہے, کھلی دھوپ میں بہت جلدی گرو کرتے ہیں. لیکن وہ کیسے درخت اپنی شفقت کے سائے میں اپنے ان بیجوں کو زمین میں گرا کر اپنے جانے سے پہلے اگلے پودوں کا اہتمام کر رہا تھا. اور ان پودوں کو دیکھ کے مجھے یقین آ رہا تھا کہ آج یہ پودے بہت چھوٹے ہیں, لیکن اس درخت کے اس دنیا سے رخصت ہونے سے پہلے انشاءاللہ وہ پودے اس درخت جتنے بڑے تناور پودے ہوں گے, اور اس درخت کو ضرور بہترین طریقے سے ریپلیس بھی کریں گے. بسا اوقات اس بڑے درخت کی موجودگی میں وہ پودے شاید اتنے پنپتے نہیں, اتنے بڑھتے نہیں, لیکن اس کے جانے کے بعد شاید کئی دفعہ وہ زیادہ اچھی طریقے سے پھلتے پھولتے ہیں. یہی ایک مومن کو بھی کرنا ہے. اپنی زندگی میں رخصت ہونے سے پہلے, جانا تو ہر ایک کو ہے, کل نفس ذائقۃ الموت, ہم سب کو موت کا مزہ چکھنا ہے. اللہ ہمیں شجرت ان طیبت ان بنا ہی دے, لیکن اگر اللہ یہ درخت بنا دے تو اس موت کا مزہ چکھنے سے پہلے اگلے طیب درخت لگانے کا اہتمام کرنا بھی میرے اور آپ کے لیے ضروری ہے.
وہ درخت جن کو اپنے سائے میں شفقت سے، محبت سے، بڑی نرمی سے، بڑے خیال سے پرورش کرنے کی کوشش کرنی ہے، ان کو معاشرے کے دھوپ چھاؤں سے بچا کر ان کی حفاظت، ان کی تربیت، ان کا تزکیہ کرنا ہے، شاید اس اصل درخت کی موجودگی میں تو وہ اتنے نہ بڑھے، اس امید کے ساتھ کہ اس کی رخصتی کے بعد وہ اتنے بڑے بڑے طیبتن درخت بن جائیں گے کہ اس سے زیادہ فیض معاشرے کو پہنچانے والے بن جائیں گے۔ اگر ایک عام سا درخت اپنے رخصت ہونے سے پہلے اپنے ماحول کو اپنے سے زیادہ تحفے دے کر رخصت ہوتا ہے، تو مجھے اور آپ کو بھی عقل و دانش کا معاملہ کر کے، اس مثال سے سمجھ کے، اپنے لیے صدقہ جاریہ بنا کر رخصت کرنا، اس زندگی سے رخصت ہونے کا اہتمام کرنا لازم ہے۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اپنے استادوں کے لیے، اپنے والدین کے لیے، اور اللہ ہمارے اولادوں کو اور ہمارے شاگردوں کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا دے۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اس مثال کے مطابق کلمہ طیبہ کی توفیق عطا فرما، اللہ اس کلمے کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، اللہ ہمیں یہ شجرتن طیبتن بنا دے، اللہ ہمیں دین کے ارکان کا تنا عطا فرما دے، حقوق العباد کی اور حقوق اللہ کی شاخوں کو مضبوط کرنے، اپنے اس پھل اعمال صالحہ کے اگانے کی توفیق عطا فرما دے، اللہ ان اعمال میں ثابت قدمی عطا فرما، یا اللہ عاجزی عطا فرما کہ یہ شاخیں آسمان کی طرف نہیں، جب پھل لائیں تو زمین کی طرف جھک جائیں۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اس دنیا سے رخصت ہونے سے پہلے اپنے سے بہتر پودے زمین کو دے کر جانے والا خوش نصیب بنا دے۔ اللہ ہمارے مستخلفین کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا دینا، اور اللہ ہماری چھوٹی ان کوششوں اور کاوشوں کو قبول کر کے ہمیں اپنی رضا کے پروانے عطا فرما دینا۔ اور کلمہ خبیصہ کی مثال ایک بد ذات درخت کی ہے جو زمین کی سطح سے اکھاڑ پھینکا جاتا ہے، اس کے لیے کوئی استحکام نہیں۔ کلمہ طیبہ کے علاوہ، اللہ کے کلام کے علاوہ، اللہ کی اطاعت کے علاوہ باقی سب کلمے، چاہے برادری کی اطاعت کے ہیں، چاہے قوم کی اطاعت کے ہیں، چاہے رسومات اور معاشرے کے طریقوں کی اطاعت کے ہیں، وہ سب کلمے خبیث ہیں۔ طاغوت کی اطاعت کے کلمے، شیطان کی اطاعت کے کلمے خبیث ہیں، رحمان کی اطاعت کا کلمہ طیب ہے۔ اللہ نے فرمایا کہ تمام طاغوتی غیر خدائی طاقتوں کی اطاعتوں کے کلمے، یہ کیا ہے؟ یہ خبیث کلمے ہیں۔ ان کی مثال بھی ایک خبیث درخت کی طرح ہے جس کی جڑیں ہی نہیں ہیں۔ یاد رکھیے گا، اللہ کی اطاعت کا دم بھرنے والے تو تقوی اور توکل اور قناعت اور صبر اور شکر اور حب الہی کی جڑوں کے اوپر اپنا درخت تعمیر کرتے ہیں، یہ درخت مضبوط ہوتا ہے۔ لیکن یہ جو دنیاوی قول و قرار کی، دنیاوی قول و قرار کی عمارتیں بنتی ہیں، یا دنیاوی وعدوں کے اوپر جو درخت اور پودے اگتے ہیں، اس میں جڑیں نہیں ہوتی، اس میں استحکام نہیں ہوتا، اس میں قوت نہیں ہوتی، ہلکی سی بارش ان کی جڑوں کو دھو دیتی ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا وہ زمین کی سطح سے اکھاڑ پھینکا جاتا ہے، اس کے لیے کوئی استحکام نہیں۔ ایمان لانے والوں کو اللہ ایک قول ثابت کی بنیاد پر دنیا اور آخرت دونوں میں ثبات عطا کرتا ہے۔ یہ قول ثابت کیا ہے؟ یہ قول ثابت سے مراد بھی کلمہ طیبہ ہی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بنیادی طور پر اس رکوع میں کلمہ طیبہ کا رزلٹ دنیا میں بتایا، اور پھر یہاں اور اس کے بعد اس سے ملنے والے فائدے اب اس آیت سے بتائے جا رہے ہیں کہ جب کلمہ طیبہ پکارتا ہے وہ شخص، تو وہ اس ماحول، اس معاشرے، اس دنیا کی زندگی میں شجرتن طیبتن بن جاتا ہے۔ اور یہ تو فائدہ اس کے ماحول کو اس سے ہے، لیکن خود اس کو بھی اس کلمہ طیبہ سے فائدہ کیا ہے؟ کہ اسی کلمہ طیبہ اور قول ثابت کی بنیاد سے اس کی دنیا بھی اور اس کی آخرت بھی سنورتی ہے۔ کلمہ طیبہ جہاں مومن کو شجرتن طیبتن بناتا ہے، وہاں اس کی دنیا اور آخرت میں بھی ثبات دیتا ہے۔ دنیا کا سکون،
اس عارضی زندگی کا اطمینان، امن، سکون، خوشیاں، راحتیں، کامیابیاں، اس کا دار و مدار بھی کلمہ طیبہ کے اوپر قیام سے ہے۔ جو اللہ کو اپنا الہ بنا لیتا ہے، وہ ایک سجدہ دوجود پہ ہے، گرہ ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ تو جھکا جب غیر کے آگے، نہ تن تیرا نہ من، جھکاؤ تو سر اس کے آگے جھکاؤ، لگاؤ تو لو اس سے اپنی لگاؤ۔ یہ جب ایک رب کی اطاعت کا دامن بھرتا ہے، اس کی یہ زندگی بھی مستحکم ہو جاتی ہے، اس کی زندگی بھی خوشحال، اس کی زندگی بھی پرسکون، اس کی زندگی میں بھی امن، اور اس کی زندگی میں بھی کامیابیاں آ جاتی ہیں۔ اللہ نے قرآن میں کیا فرمایا، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا، جو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے گا، وہی سپرلیٹو فارم آف کامیابی اس دنیا میں حاصل کرے گا۔ اور اللہ نے فرمایا، وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا، جس نے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی، وہ بڑی دور کی گمراہی میں بھٹک گیا۔ اولئک هم الخاسرون، وہ خسارہ پانے والے ہیں۔ تو یہ کلمہ طیبہ دنیا میں بھی ثبات دیتا ہے، دنیا میں سکون، امن، استحکام، اور زندگی میں کامیابی دیتا ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے والعصر میں کیا فرمایا، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، سارے لوگ خسارے میں ہیں، کامیاب کون سے ہوتے ہیں، ایمان لاتے ہیں اور عمل کرتے ہیں، اور خود بھی صبر کر کے اس عمل پہ جمتے ہیں، لوگوں کو بھی صبر کی تاکید۔ یہ کیا ہے، یہ قول ثابت کلمہ طیبہ ہے۔ جو کلمہ طیبہ پہ جم جاتا ہے، وہی زمانے کے خساروں سے بچتا ہے، اور یہ کلمہ طیبہ آخرت میں بھی ثبات دیتا ہے۔ موت کا وقت کون سی چیز آسان کرتی ہے، کلمہ طیبہ۔ وجہ آپ نے فرمایا کہ موت کی بے ہوشیاں بڑی سخت ہیں، موت کا وقت کس کا آسان ہے، موت کے وقت کون سی چیز آسانی کرتی ہے، کلمہ طیبہ کے مطابق زندگی گزارنے والے کی روح موت کے وقت کیسے نکلتی ہے، جیسے خوشبو کی بوتل کھولی جائے تو وہ خوشبو نکلتی ہے۔ موت کیا چیز آسان کرے گی، کلمہ طیبہ میں ثابت قدمی، اس پر پختگی، اس میں استقامت، اس میں تکمیل، موت کے وقت تک جب ہوگی تو موت کا وقت آسان ہے۔ وہ جو فرشتے روح کو لے کے جاتے ہیں تو کس کی عزت ہے، کلمہ طیبہ کے مصداق پر زندگی گزارنے والے کی عزت ہوگی۔ علیین کس کو ملے گی، اسی پر چڑھنے والے کو۔ قبر کے تین سوال کون جواب دے گا، تمہارا رب کون تھا، لا الہ الا اللہ، میرا رب اللہ تھا۔ تمہارا رسول کون تھا، محمد و رسول اللہ، میرا رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ تمہارا دین کون سا تھا، ان دونوں کو ملا کے میرا دین دین اسلام تھا۔ قبر میں ثبات کیا دے گا، کلمہ طیبہ۔ میدان حشر میں حوض کوثر کا پانی کس کو ملے گا، میدان حشر میں شافی محشر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کس کو ملے گی، سایہ کس کو ملے گا، اور شے الہی کے سائے میں کون داخل ہوگا، پل صراط پہ سے وارد ہوتے ہوئے گزر کون جائے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ربی سلم ربی سلم کس کے لیے کہیں گے، جنت میں داخل کون ہوگا، جہنم سے بچایا کون جائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا کہ جس نے ایک دفعہ کہہ دیا لا الہ الا اللہ دل کی گہرائی سے، اس کو جہنم سے نکال لیا جائے گا۔ تو یہی ہے قرآن کی آیت کی تفسیر، کہ اللہ اسی قول ثابت سے، اسی قول ثابت سے، کون سا قول ثابت، کلمہ طیبہ کے قول ثابت سے دنیا اور آخرت دونوں میں ثبات دیتا ہے۔ یہ کلمہ دنیا کو بھی بنا دیتا ہے اور آخرت کو بھی بگاڑ سے بچا دیتا ہے۔ اللہ اس پر جمنے کی توفیق دے، اللہ اس وعدے کو پورا کرنے اور نبھانے کی توفیق عطا فرما، اس وعدے کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما۔ اور ظالموں کو اللہ بھٹکا دیتا ہے، کون سے ظالم، جو نہ کلمہ پاتے ہیں، نہ جو کلمہ مانتے ہیں، جو نہ کلمہ پڑھتے ہیں یا وعدہ کرنے کے بعد اس پر قائم نہیں رہتے۔ تم نے دیکھا ان لوگوں کو جنہوں نے اللہ کی نعمت پائی اور اسے کفرانے نعمت سے بدل ڈالا، اور اپنے ساتھ اپنی قوم کو بھی ہلاکت کے گھر میں جھونک دیا، یعنی جہنم، جس میں وہ جھلسے جائیں گے، وہ بدترین جائے قرار ہے۔ اللہم اجرنا من النار، اور اللہ کے کچھ ہمسر تجویز کر لیے، یعنی لا الہ الا اللہ نہیں، اس کے علاوہ ہمسر تجویز کر لیے، وہ انہیں اللہ کے راستے سے بھٹکا دے۔ ان سے کہو اچھا مزے کر لو، آخر کار تمہیں پلٹ کر جانا دوزخی میں ہے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میرے جو بندے ایمان لائے ہیں ان سے کہہ دو کیا کریں، نماز قائم کریں،
نماز پڑھنے کا حکم پورے قرآن میں کہیں نہیں ہے، یا حفاظت کا حکم ہے یا قیام کا حکم ہے، نماز قائم کریں، اور جو کچھ ہم نے ان کو دیا ہے اس میں سے کیسے خرچ کریں، کھلے بھی خرچ کریں چھپے بھی خرچ کریں، قبل اس کے کہ وہ دن آ جائے جس میں نہ خرید و فروخت ہوگی اور نہ دوست نوازی ہوگی. اللہ وہی تو ہے جس نے زمین اور آسمان کو پیدا کیا، آسمان سے پانی برسایا، پھر اس کے ذریعے تمہاری رزق رسانی کی. اس رب کو الہ بنانے کا کہا جا رہا ہے جو تم پر اتنی نعمتیں نوازتا ہے، اس کے ذریعے تمہاری رزق رسانی کے لیے طرح طرح کے پھل پیدا کیے، جس نے کشتی کو تمہارے لیے مسخر کیا کہ وہ سمندر میں اس کے حکم سے چلتی ہے، دریاؤں کو تمہارے لیے مسخر کیا، جس نے سورج اور چاند کو تمہارے لیے مسخر کیا کہ لگاتار چلے جا رہے ہیں، اور رات اور دن کو تمہارے لیے مسخر کیا، جس نے تمہیں وہ سب کچھ دیا جو تم مانگتے ہو. الحمدللہ ثم الحمدللہ. جس نے وہ سب کچھ دیا جو تم نے مانگا. اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو تم نہیں کر سکتے. حقیقت یہ ہے کہ انسان بڑا ہی بے انصاف اور ناشکرا ہے. اللہم اجعلنی صبورا واجعلنی شکورا، اللہم اجعلنی صبورا واجعلنی شکورا، واجعلنی فی عینی صغیرا وفی اعین الناس کبیرا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وَهَبْ لَنَا مِن لَّدُنكَ رَحْمَةً إِنَّكَ أَنتَ الْوَهَّابُ. سُبْحَانَكَ اللَّهُمَّ وَبِحَمْدِكَ نَشْهَدُ أَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا أَنتَ نَسْتَغْفِرُكَ وَنَتُوبُ إِلَيْكَ. سُبْحَانَ رَبِّكَ رَبِّ الْعِزَّةِ عَمَّا يَصِفُونَ وَسَلَامٌ عَلَى الْمُرْسَلِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. آمين ثُمَّ آمين.